अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 31 दिसंबर 2024 है। इस्लामिक तारीख़ के हिसाब से आज 28 जमादिस्तानी 1446 हिजरी है। नाज़रीन, आज के इस खबरनामे को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। मुल्क की दारकूमत दिल्ली में दिल्ली पुलिस की कार्रवाई के दरमियान 12 गैरकानूनी बांग्लादेशी शहरियों को डिपोर्टेशन हिरासती कैंप भेज दिया गया है। दारकूमत दिल्ली में बांग्लादेशी शहरियों की गैर मिजाज मौजूदगी पर बढ़ती हुई तशवीश के पेश नज़र दिल्ली पुलिस जनूब मशरक़ी ज़िले में मुतअद्दिद कार्रवाइयाँ की है, जिसमें तस्दीक और मुश्तरका मुआयना शामिल हैं। डिप्टी कमिश्नर ऑफ पुलिस जनूबी मशरक़ी दिल्ली रवि कुमार सिंह ने कहा है कि ज़िले में पुलिस की एक टीम मुसलसिल गैरकानूनी बांग्लादेशी शहरियों की तलाश कर रही है। दिल्ली पुलिस की टीम ने अब तक कौमी दारकूमत में गैरकानूनी तौर पर रहने वाले 12 बांग्लादेशी शहरियों को गिरफ्तार किया है। पीर की रात देर गए तकरीबन 1200 लोगों से तफ्तीश के बाद 12 गैरकानूनी बांग्लादेशी पकड़े गए और दिल्ली पुलिस ने इन सभी को हिरासती कैंप भेज दिया गया। मुल्क की दारकूमत दिल्ली में ओहदेदारों ने बताया कि जैसे ही शहर नए साल के इस्तकबाल के लिए तैयार हो रहा है, दिल्ली पुलिस ने हिफाजत, तकरीबात और मौसर हुजूम के इंतजाम को यकीनी बनाने के लिए पूरे शहर में हिफाजती इंतजाम नाफिज किए हैं। डीसीपी जनूबी अंकित चौहान ने कहा है कि अमन व अमान को बरकरार रखने के लिए अहम इलाकों में इजाफी पेट्रोलिंग और खुसूसी यूनिट तैनात कर दिए गए। गाड़ियों की नकल व हरकत को रेगुलेट करने और नशे में ड्राइविंग से मुतालिक किसी भी किस्म के वाक़यात को रोकने के लिए ब्रेथ एनालाइजर के साथ सिक्योरिटी चेक पॉइंट्स 21 मुकामात पर कायम किए गए। क्विक रिएक्शन टीमें 15 अहम मुकामात पर तैनात रहेंगी, जबकि 38 PCCR वैन को स्ट्रैटेजिक तौर पर इस बात को यकीनी बनाने के लिए रखा गया है तेज़ी से नकल व हरकत और हंगामी सूरत-ए-हाल का जवाब दिया जाएगा। आज मंगल की रात नए साल के जश्न के मौके पर दिल्ली पुलिस हाई अलर्ट पर है और खुसूसी इंतजाम कर रही है। मुल्क में बुलडोजर एक्शन से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट की सख्त हिदायत का कोई असर कबूल किए बगैर उत्तर प्रदेश में योगी के राज में बुलडोजर दनदनाते और लोगों के आशियानों को रोनते फिर रहा है। संभल में अलग सुबह फजर के वक्त जामा मस्जिद के सर्वे की धांधली के नतीजे में फूट पड़े तशद्दुद के बाद से बुलडोजर पूरी तरह सरगर्म हो गया है, जबकि बनारस में अक़लियतों की अक्सरियत वाले इलाकों में 10,000 से ज़ायद दुकानों को इन्हदाम के लिए नामजद किया गया है। रियासत उत्तर प्रदेश के बनारस शहर में यह इन्हदामी कार्रवाई तरक्की के नाम पर की जा रही है। यहाँ अक़लियतों की अक्सरियत वाले इलाके में 10,000 से ज़ायद दुकानों को इन्हदाम के लिए नामजद किया गया। इन्हदामी कार्रवाई अक़लियतों पर रास्त हमला किया जा रहा है। कोदरिया चौराहे पर आज मंगल को भी बुलडोजर कार्रवाई की गई। मजमूई तौर पर 100 से ज़ायद दुकानों और मकानों को मुनहदिम कर दिया गया। मुकामी अफराद ने इल्ज़ाम लगाया कि इस कार्रवाई से कबल किसी तरह का कोई नोटिस नहीं जारी किया गया, बल्कि सिर्फ ज़बानी तौर पर 2 दिन कबल इत्तला दी गई और इंतज़ामी कार्रवाई शुरू कर दी गई। इंतज़ामिया का कहना है कि रूफ वे स्टेशन की तामीर में रुकावट बनने वाले मकानों और दुकानों को गिरा दिया गया है। इनके मुताबिक मुतासरा अफराद को इसका मुआवजा दिया जाएगा। यहाँ ये बात भी काबिल गौर है कि मुआवजा इन्हदामी कार्रवाई से पहले दिया जाता है। यहाँ पर बताया जा रहा है कि इन्हदामी कार्रवाई पहले हो गई, मुआवजा बाद में अदा किया जाएगा। इससे गरीब मुकामी लोगों को बहुत बड़ा धक्का पहुँचा है। हुकूमत की जानिब से इस तरह की कार्रवाई सुप्रीम कोर्ट की हिदायत के बावजूद भी की जा रही है, यानी कि योगी हुकूमत की नज़र में सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की कोई अहमियत नहीं है। नाज़रीन, इन सब पर आपकी क्या राय है, कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइएगा। उरुसुल बिलाद मुंबई थाने और नवी मुंबई में शहरी जहां ज़ोरों शोर से नए साल के जश्न की तैयारी में मसरूफ़ हैं, वहीं पुलिस नए साल के जश्न को पुरअमन तरीके से अंजाम देने के साथ हिफाजत के पेश नज़र अपने लश्कर के साथ शहर की सड़कों पर तैनात हो चुकी है। महाराष्ट्र के इन बड़े शहरों की पुलिस ने शहरियों को दिल खोलकर जश्न मनाने के साथ जश्न के दौरान किसी भी नागहानी या सड़क हादसात से महफूज रखने के मकसद से ये अपील भी की है कि वो शराब पीकर गाड़ी ना चलाएं और वो दूसरों के जानी व माली नुकसान का सबब ना बने। नए साल के जश्न को सड़क हादसात से पाक रखने के मकसद से शहरी पुलिस ट्रैफिक अफसरान व एहलकारों के हमरा कल 30 दिसंबर की शाम 6 बजे से कल 1 जनवरी 2025 की सुबह 6 बजे तक शहर व अतराफ की तमाम शाहराहों पर सख्त नाकाबंदी की गई है। वहीं हिदायत पर अमल न करने और शराब पीकर गाड़ी चलाने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई किया इंतबाह भी जारी किया गया है। इसके अलावा नए साल का जश्न मनाने का एहतमाम करने वाले ऑर्गेनाइजर्स, होटल्स, पब, रेस्टोरेंट और बहर अरब में मैच और क्रूज पर जश्न का एहतमाम करने वालों को भी लोगों की हिफाजत को हर मुमकिन यकीनी बनाने की हिदायत जारी की गई। ऐसे वक्त में जबकि मोदी के दौरे हुकूमत में अमृतकाल करार देने की कोशिश की जा रही है, मरकजी हुकूमत ने खुद एतराफ़ किया है कि गुज़श्ता 13 सालों में 18 लाख हिंदुस्तानियों ने
ہندوستان کی شہریت ترک کر کے 135 مختلف ممالک کی شہریت حاصل کر لی ہے۔ واضح ہے کہ وزیراعظم نریندر مودی 2014 سے یعنی ان کے اقتدار کا یہ 11واں سال ہے ملک کی بھاگ دوڑ سنبھال رہے ہیں۔ راجیہ سبھا میں مودی حکومت کے ذریعے پیش کی گئی تفصیلات میں یہ نقطہ مزید باعث شرمندگی رہا کہ ہندوستان کی شہریت چھوڑ کر جن ممالک کی شہریت اختیار کی گئی ان میں پاکستان، بنگلہ دیش، فجی، میانمار، تھائی لینڈ، نمیبیا، نیپال اور سری لنکا جیسے ملک شامل ہیں۔ یہ وہ ممالک ہیں جو ترقی اور عالمی اثر و رسوخ کے معاملے میں ہندوستان سے کافی پیچھے ہیں۔ ان کے علاوہ امریکہ، کینیڈا، روس، چین، مصر، نیوزی لینڈ، سنگاپور، جنوبی افریقہ، اسپین، سوڈان، سوئٹزرلینڈ، ٹوبیگو، برطانیہ، ترکی، متحدہ عرب امارات اور ویتنام وہ سرفہرست ممالک ہیں جن کی شہریت ہندوستانی شہریت ترک کر کے حاصل کی گئی۔ وزارت خارجہ کے فراہم کردہ اعداد و شمار کے مطابق 2022 میں 2,25,620 افراد نے اور 2023 میں 2,16,219 افراد نے ہندوستانی شہریت ترک کی۔ وزیراعظم نریندر مودی کے برسر اقتدار آنے کے بعد اگلے ہی سال یعنی 2015 سے 2023 تک 12 لاکھ افراد نے ہندوستانی شہریت ترک کرنے اور کسی اور ملک کی شہریت اختیار کرنے کا فیصلہ کیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ امرت کال کے دعووں پر یہ اعداد و شمار کیا کہہ رہے ہیں؟ اتر پردیش میں سماجوادی پارٹی کے وفد نے سنبل تشدد کے متاثرین کے خاندانوں سے ملاقات کی اور انہیں پارٹی کی جانب سے 5 لاکھ روپے کا چیک حوالے کیا۔ یہ وفد اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر ماتا پرساد پانڈے کی قیادت میں سنبل پہنچا۔ ماتا پرساد پانڈے نے بتایا کہ ہم پہلے آنا چاہتے تھے لیکن ہمیں آنے نہیں دیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے رکن پارلیمنٹ ضیاء الرحمان برق کے خلاف مقدموں کے اندراج کی بھی سخت مذمت کی اور کہا کہ یہ مکمل طور پر غلط ہے۔ واضح ہے کہ سنبل تشدد میں محلہ کوٹ غربی کے رہنے والے ایان اور نعیم، حیات نگر کے رہنے والے رومان، سرائے ترین کے رہنے والے بلال اور ترقی پور علاقے کے رہنے والے کیف کی موت ہو گئی تھی۔ رومان کے اہل خانہ نے بغیر کسی کارروائی کے لاش کو دفن کر دیا تھا۔ دیگر 4 مقتولین کے لواحقین نے قتل کی رپورٹ درج کرائی ہے۔ سماجوادی پارٹی کے وفد نے ان خاندانوں میں پارٹی کی جانب سے عبوری راحت کا چیک تقسیم کرتے ہوئے ان کے درد کو بھی سنا اور ہر ممکن مدد کی یقین دہانی کرائی ہے۔ مسلمانوں کے خلاف زہر افشانی کے ذریعے اپنا سیاسی قد بلند کرنے والے نتیش رانا فڈنوس کابینہ میں وزیر بننے کے باوجود باز نہیں آئے ہیں۔ راہل گاندھی اور پرینکا گاندھی کی وائناڈ سے جیت پر تنقید کرتے ہوئے پورے کیرالہ کو منی پاکستان قرار دے دیا۔ ملک کی ایک اہم ریاست کو پاکستان قرار دینے کی ان کی اس حرکت پر اپوزیشن نے سخت اعتراض جتاتے ہوئے بی جے پی سے اس پر اپنا موقف واضح کرنے کا مطالبہ کیا ہے، جبکہ غلطی کا احساس ہونے کے بعد خود نتیش نے صفائی دینے کی کوشش کی۔ پونے میں ایک ریلی سے خطاب کرتے ہوئے نتیش رانا جو ہمیشہ اشتعال انگیز بیانات دیتے ہیں، اس نے کہا کہ کیرالہ منی پاکستان ہے، تبھی تو راہل اور ان کی بہن وہاں سے منتخب ہوتی ہے۔ سارے دہشت گرد ان کو ووٹ دیتے ہیں، وہ دہشت گردوں کو ساتھ لینے کے بعد ہی ایم پی بنے ہیں۔ واضح طور پر سمجھا جا سکتا ہے کہ ریاستی وزیر مسلمانوں کے لیے دہشت گرد کا لفظ استعمال کر رہے تھے۔ دہلی اسمبلی الیکشن کے پیش نظر دہلی کے عوام پر اسکیموں کی بارش کرتے ہوئے عام آدمی پارٹی نے آج ایک اور بڑی اسکیم پیش کی ہے، جس کے مطابق دہلی کے مندروں کے پجاریوں اور گرودوارے کے گرنتھوں کو ہر ماہ 18,000 روپے دیے جائیں گے۔ اروند کیجریوال نے پارٹی ہیڈ کوارٹر میں ایک پریس کانفرنس میں کہا کہ آج میں ان لوگوں کے لیے ایک بڑا اعلان کر رہا ہوں جن کا سماج میں بہت بڑا حصہ ہے، لیکن سماج، پارٹی اور حکومت نے کبھی اس پر توجہ نہیں دی۔ آج میں جس اسکیم کا اعلان کرنے جا رہا ہوں اس کا نام پجاری گرنتھی سمان یوجنا ہے۔ اس اسکیم کے تحت مندروں میں لاٹ کی پوجا کرنے والے پجاریوں اور گرودوارے کے گرنتھوں کو ہر ماہ سمان راشی دینے کا انتظام ہے۔ کانگریس پارٹی نے پٹنہ میں بی پی ایس سی کے امیدواروں پر پولیس لاٹھی چارج کو وحشیانہ اور غیر انسانی قرار دے کر اس کی سخت الفاظ میں مذمت کی ہے۔ پارٹی نے الزام لگایا کہ بی جے پی نے پورے ملک میں پیپر لیک کا جال پھیلا رکھا ہے، جس کی وجہ سے ملک کے نوجوانوں کا مستقبل تباہ ہو رہا ہے۔ کانگریس صدر ملکارجن کھڑگے نے بی پی ایس سی امیدواروں پر لاٹھی چارج کا ویڈیو شیئر کرتے ہوئے اس کو نوجوانوں کا حوصلہ پست کرنے کی کوشش قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ بی جے پی اور بہار کی این ڈی اے حکومت نوجوانوں کو خاموش کرانے کے لیے لاٹھی چارج کا سہارا لیتی ہے۔ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین و رکن پارلیمنٹ اسدالدین اویسی نے کہا ہے کہ بی جے پی حکومت بھلے ہی سب کا ساتھ سب کا وکاس کا دعویٰ کرتی ہو، لیکن حقیقت یہ ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ امتیازی سلوک کیا جا رہا ہے۔ ایک اسٹڈی رپورٹ کا حوالہ دیتے ہوئے اسدالدین اویسی نے کہا ہے کہ جن مقامات یا علاقوں میں مسلمانوں کی تعداد زیادہ ہے وہاں حکومت عوامی خدمات فراہم کرنے میں ناکام رہی ہے۔ انہوں نے یہ سوال بھی پوچھا کہ اگر سنبل میں بی جے پی حکومت مسجد کے سامنے پولیس چوکی بنوا سکتی ہے
اور CCTV کیمرے لگوا سکتی ہے تو اس کے سامنے اسکول، کالج یا اسپتال کیوں نہیں کھول سکتی؟ جبکہ یہ پہلے اور سب کو معلوم ہے کہ مسلمانوں اور تعلیم اور اسکول چھوڑنے والوں کی تعداد سب سے زیادہ ہے۔ بریلی کے ایک عالم دین نے ایک فتویٰ جاری کیا ہے کہ مسلمان نئے سال کی تقاریب سے دور رہیں۔ آل انڈیا مسلم جماعت کے قومی صدر مولانا شہاب الدین رضوی نے فتویٰ جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایک دوسرے کو نئے سال کی مبارکباد اور پارٹیاں دینا غیر اسلامی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جنوری سے سال کی شروعات عیسائی طریقہ ہے، اسے عیسائی طریقے سے منایا جاتا ہے۔ اسلام ایسے پروگرامز کی ممانعت کرتا ہے۔ بریلوی مکتب فکر کے مولانا نے کہا کہ سال نو تقاریب کے دوران رقص، عریانیت، بےہودگی، شراب نوشی اور جوا جیسی سرگرمیوں کا اہتمام ہوٹلوں میں ہوتا ہے۔ یہ ساری سرگرمیاں اسلامی شریعت میں ممنوع ہیں۔ ایسی سرگرمیوں میں حصہ لینے والے لڑکے یا لڑکیاں شریعت میں گناہ کے مرتکب ہوں گے۔ ناظرین، اس عالم دین کے فتوے پر آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا۔ ریاست آندھرا پردیش کے چیف منسٹر این چندرا بابو نائیڈو زیادہ اثاثے جات رکھنے والے چیف منسٹرز میں سر فہرست ہیں۔ ان کے اثاثے جات 931 کروڑ کے بتائے جاتے ہیں، جبکہ چیف منسٹر تلنگانہ ریونت ریڈی کو 89 مختلف قسم کے مقدمات کا سامنا ہے، جس میں 72 مقدمات سنگین IPC کے تحت درج ہیں۔ نیشنل الیکشن واچ اور ایسوسی ایشن فار ڈیموکریٹک ریفارمز کی جانب سے تیار کردہ ایک رپورٹ میں اس کا تجزیہ پیش کیا گیا۔ تجزیے کے مطابق ملک کے جملہ 31 چیف منسٹرز کا جائزہ لیا گیا، جس کو ان کی جانب سے داخل کردہ حلف ناموں کے مطابق تفصیلات کو جمع کی گئی، جس کے مطابق چیف منسٹر آندھرا پردیش این چندرا بابو نائیڈو کے 10 کروڑ کے واجبات ہیں، جبکہ چیف منسٹر کرناٹک سدھارامیا کے 51 کروڑ کے اثاثے جات کے ساتھ تیسرے نمبر پر دولت مند چیف منسٹر ہیں۔ اور بنگال کی وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی کے اثاثے جات سب سے کم یعنی 15 لاکھ کے ہیں، جبکہ چیف منسٹر جموں کشمیر عمر عبداللہ اور چیف منسٹر کیرالہ پنارائی وجین کے اثاثے جات فی کس 1 کروڑ کے ہیں۔ ملک کے 31 چیف منسٹر کے جملہ اثاثے جات 1630 کروڑ کے ہیں۔ سابق وزیر اعظم آنجہانی ڈاکٹر منموہن سنگھ کو تلنگانہ قانون ساز اسمبلی نے زبردست خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے مرکزی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ ملک کے اعلیٰ ترین سویلین اعزاز بھارت رتن سے ڈاکٹر منموہن سنگھ کو نوازا جائے۔ سابق وزیر اعظم کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے تلنگانہ اسمبلی کا ایک روزہ خصوصی اجلاس طلب کیا گیا۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی نے قائد ایوان کی حیثیت سے تعزیتی قرارداد پیش کی اور ملک کے لیے ڈاکٹر منموہن سنگھ کی خدمات کا احاطہ کرتے ہوئے بھارت رتن اعزاز عطا کرنے مرکز سے مانگ کی۔ چیف منسٹر نے اعلان کیا کہ حیدرآباد کے فائنینشل ڈسٹرکٹ میں ڈاکٹر منموہن سنگھ کا مجسمہ نصب کیا جائے گا۔ چیف منسٹر نے تعزیتی قرارداد پیش کرتے ہوئے ملک میں معاشی اصلاحات کے سلسلے میں ڈاکٹر منموہن سنگھ کی خدمات کی یاد تازہ کی اور کہا کہ وزیر فائنانس اور وزیر اعظم کی حیثیت سے ڈاکٹر منموہن سنگھ نے ملک کی معیشت کو مستحکم کرنے کا کارنامہ انجام دیا۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے حیدرآباد میں مائیکروسافٹ کارپوریشن کے چیئرمین و چیف ایگزیکٹو آفیسر ستیا ناڈیلا سے ملاقات کی۔ چیف منسٹر کے ہمراہ وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی ڈی سریدھر بابو، وزیر آبپاشی اتم کمار ریڈی، چیف سیکریٹری شانتی کماری، اسپیشل چیف سیکریٹری انفارمیشن ٹیکنالوجی جیش رنجن اور چیف منسٹر کے اسپیشل سیکریٹری اجیت ریڈی موجود تھے۔ مائیکروسافٹ نے حیدرآباد میں حالیہ سالوں میں اپنی سرگرمیوں کو وسعت دیتے ہوئے اپنے ملازمین کی تعداد کو 10,000 سے تجاوز کر دیا ہے۔ کمپنی نے 600 ملین یونٹ کے ڈیٹا سینٹر میں سرمایہ کاری کی ہے۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے حیدرآباد اور تلنگانہ میں مائیکروسافٹ کی سرمایہ کاری میں اضافے پر ستیا ناڈیلا سے اظہار تشکر کیا۔ نئے سال کے موقع پر ہر سال کی طرح اس سال بھی شہر حیدرآباد کے تمام فلائی اوور بند کر دیے جائیں گے۔ سوائے PV نرسمہا راؤ ایکسپریس وے کے آرام گڑھ فلائی اوور صرف شمشاباد ایئرپورٹ کو جانے والے مسافرین کے لیے کھلا رہے گا۔ دیگر افراد کو اس پر سفر کی اجازت نہیں ہوگی۔ ماساب ٹینک سے آرام گڑھ فلائی اوور کو جانے والے مسافر جو ایئر فلائٹ کی ٹکٹ کو پیش کرنے پر ہی اجازت ملے گی۔ 31 دسمبر بروز منگل یعنی آج رات 10 بجے سے 1 جنوری 2025 صبح 2 بجے تک PVNR ایکسپریس وے کو چھوڑ کر شہر کے تمام فلائی اوور ٹریفک کے لیے بند رہیں گے۔ حکام نے بتایا کہ راجیو گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ شمشاباد کو جانے والے مسافروں کو PVNR ایکسپریس وے پر ہی سفر کی اجازت دی جائے گی جب وہ ایئر ٹکٹ پیش کریں گے۔ حسین ساگر کے آس پاس سفر کرنے والی گاڑیوں پر کچھ ٹریفک پابندیاں لاگو ہوگی۔ 31 دسمبر یعنی آج درمیانی رات کو NTR مارگ، PVNR مارگ اور اپر ٹینکمنٹ پر گاڑیوں کو جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ حیدرآباد پولیس نے کہا کہ ٹریفک پولیس اہلکار نشے میں گاڑی چلانے والے اور ٹریفک کی دیگر خلاف ورزیوں کو روکنے کے لیے وسیع پیمانے پر چیکنگ کریں گے۔ پولیس نے خبردار کیا ہے کہ خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف مقدمات درج کر کے سخت کارروائی کی جائے گی۔ پولیس نے بتایا کہ نئے سال کے موقع پر اکثر نوجوان خوشیاں منانے اور پرجوش انداز میں
बाइक रेस करते हुए खुद भी खतरा पैदा करते हैं और दूसरों को भी खतरे में डालते हैं। ऐसे नौजवानों पर खास नज़र रखी जाएगी। कोई भी नौजवान बाइक रेसिंग करते हुए बाइक पर करतब करते हुए पाया गया तो इसके खिलाफ भी सख्त कार्रवाई का इंतबाह दिया गया। इस जानी वालिदैन व सरपरस्तों को भी खुसूसी तवज्जो देने की ज़रूरत है, खासकर अपने नौजवान बच्चों पर। नाज़रीन, इन सब पर आपकी क्या राय है, कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइएगा। नामपल्ली कोर्ट संध्या थिएटर भगदड़ मामले के सिलसिले में तेलुगु फिल्मों के अदाकार अल्लू अर्जुन की जानिब से दाखिल करदा मामूल की ज़मानत की दरख्वास्त पर 3 जनवरी को अपना फैसला सुनाएगा। पुलिस ने अदाकार की ज़मानत की दरख्वास्त के खिलाफ जवाब दाखिल किया है। दोनों फरीकीन की दलाइल की समाअत के बाद अदालत ने फैसला महफूज कर लिया। टॉलीवुड अदाकार अल्लू अर्जुन, जो फिलहाल अबूरी ज़मानत पर हैं, उन्होंने गुज़िश्ता जुम्मे को नामपल्ली क्रिमिनल कोर्ट में दरख्वास्त दाखिल करते हुए भगदड़ जैसी सूरत हाल में 35 साला खातून की मौत से मुतालिक केस के सिलसिले में मामूल की ज़मानत देने की ख्वाहिश की है। खातून का बेटा श्री तेज इस वाक़े में शदीद तौर पर ज़ख्मी हो गया था। नामपल्ली कोर्ट ने अदाकार को 14 दिनों के लिए अदालती तहवील में दे दिया था। इन्हें चंचलगुड़ा जेल में रखा गया था, ताहम इनके वकील हाईकोर्ट से रुजू हुए, जिसने इसी दिन इन्हें अबूरी ज़मानत देते हुए इन्हें हिदायत दी कि मामूल की ज़मानत के लिए ट्रायल कोर्ट से रुजू हों। आंध्र प्रदेश के डिप्टी चीफ मिनिस्टर पवन कल्याण ने संध्या थिएटर भगदड़ वाक़े के सिलसिले में तेलंगाना पुलिस और कांग्रेस हुकूमत की तायीद करते हुए वाज़ेह किया कि कानून सबके लिए मसावी है। उन्होंने चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी को अजीम क़ायद करार देते हुए कहा कि इस सारे मामले से निमटने में हमदर्दी की कमी पर इन्हें सकता हुआ है। उन्होंने कहा कि हीरो को खातून के ख़ानदान से मुलाकात करनी चाहिए थी। उन्होंने सहाफ़ियों से गैर रस्मी बातचीत करते हुए कहा कि वो पुलिस को मौजूद इल्ज़ाम ठहराते हुए कि उनके पुलिस तहफ़्फ़ुज़ को अव्वलीन तरजीह देती है। उन्होंने कहा कि थिएटर के स्टाफ को चाहिए था कि वो इस सूरत हाल से अल्लू अर्जुन को वाकिफ़ करवाते। उन्होंने कहा कि कानून सबके लिए बराबर है, मैं ऐसे वाक़यात में पुलिस को मौजूद इल्ज़ाम नहीं ठहराता। हैदराबाद मेट्रो रेल ने साल नौ के पेश नज़र मुसाफिरीन के सफ़र को बेहतर बनाने के लिए आज मंगल 31 दिसंबर की शब तौसी औकात तक ट्रेन खिदमत चलाने का ऐलान किया। मैनेजिंग डायरेक्टर हैदराबाद मेट्रो रेल लिमिटेड NVS रेड्डी ने आज कहा कि तमाम टर्मिनल स्टेशनों से आखिरी मेट्रो ट्रेन 12:30 बजे शब रवाना होगी और 1 जनवरी 2025 को मुतालिका इख्तितामी पॉइंट्स पर तकरीबन 1:15 बजे पहुँचेगी। उन्होंने बताया कि मुसाफिरीन को रात देर गए तक मेट्रो खिदमत फराहम करने के लिए यह फैसला किया गया है।